लगाना भूल गए। मुँह देख लिया आईने में, पर्दा न देखा सीने में, जी ऐसा लगाया सीने में, मरने को मुसलमान भूल गए। आज़ान तो अब भी होती है मस्जिद की फज़ा में अनवर, मगर जिस ज़र्ब से दिल हिल जाते थे वो ज़र्ब लगाना भूल गए। इंतहाई बेकदर बेवकार उलमाए किराम और मेरे बुजुर्गों, अजीजों, नौजवान साथियों, अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह के अंदर दुआ है कि अल्लाह मुझे 100% हक और सच्चे सकने समझा सकने की तौफीक नसीब फरमाए, और उसके बाद अल्लाह मुझे और आप सबको अमल की तौफीक नसीब फरमाए। मेरी बात तो समझ में आ रही है ना कि नहीं आ रही? एक ये चीज पहना दी, ये पता नहीं ऐसा लगता है जैसे ये कहने में मेरे सामने लगा रहे थे, मेरी सारी तवज्जो इसकी तरफ है। अल्लाह तवज्जो है मेरी तरफ, जिन जिन की तवज्जो है और जाग रहे हैं। मुझे एहसास है कि आप लोग बहुत ज्यादा थके हुए, क्योंकि उलमाए किराम का एक मुसलसल जन वकील आया हुआ है, एक आगे उतरता है, दूसरा आता है, दूसरा उतरता है, तीसरा आता है। तो आप लोग कहीं थके हुए तो नहीं है? जो आदमी थका हुआ हो तो मुझे क्या देना, मैं उसकी चाबी रखूंगा, ठीक है ना? इसलिए एक तो सोना नहीं है, इसलिए आप नींद के लिए तकलीफ नहीं लाए। और फिर जहाँ लोग सोए हुए होते हैं तो सोए हुए के सामने तकलीफ करना फजूल है, और जो मरे हुए होते हैं तो उनके सामने तकलीफ क्या है? फजूल है। इसलिए ये सोए हुए सुनते नहीं है, और जो मरे हुए होते हैं वो तो सुनते हैं। अच्छा, आप जिंदा है ना, तो फिर जरा रोज से कहो सुभान अल्लाह। अफसोस ये है कि हमारे प्रधान जो होते हैं ये गर्म नहीं होते, गर्म हो जाए तो ठंडे नहीं होते। इसलिए आप जो है जज्बे के साथ, मोहब्बत के साथ मुर्दाबाद जिंदाबाद करना नहीं, सिर्फ अल्लाह का नाम ईमानी जज्बे से लोग कहो सुभान अल्लाह। जो लोग घर से नाराज होके आए हैं वो भी बोलो सुभान अल्लाह। इसलिए तो सुभान अल्लाह के ऊपर कोई पाबंदी तो नहीं है ना, खाने में खर्चा भी नहीं होता ना, तो मेरी गारंटी है कि खाने में खर्चा भी नहीं होता और पेट्रोल का खर्चा भी नहीं होता, बल्कि अल्लाह के यहाँ तुम्हारा खर्चा होता है, तो फिर कहो सुभान अल्लाह। अच्छा, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमसे एहसान किया, फजल किया कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इंसान बनाया। फिर इंसानों में अल्लाह ने मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बनाया। कुरान जैसी अजीम नेमत से हमें नवाजा है, ये अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है। अलबत्ते खुदाबंदी बहुत है, तस्लीमें बहुत हैं, जमातें बहुत हैं, लेकिन किसी के पास कौन सी किताब उठाई हुई है, किसी के पास क्या उठाया हुआ है, किसी के पास क्या मंशूर है, क्या दस्तूर है। लेकिन कुर्बान जाऊं जमात तो ही जो सुन्नत के मंशूर और दस्तूर पे, इनका मंशूर और दस्तूर अल्लाह का कुरान है। क्या है बोलो? अल्लाह का कुरान है, और ये अल्लाह का कुरान क्या सीखते हैं तो क्या दिखाते हैं, पर एक ही आवाज लिए हुए दुनिया में सरगर्दा है। लोग कहते हैं कोई बीवी को क्या हो गया है, कोई बीवी को कुछ नहीं हुआ, कोई बीवी
کے دل میں قرآن کی نورانیت گزر چکی ہے اور یہ چاہتا ہے کہ ساری کائنات کے اندر قرآن کا نور پھیل جائے، یہ چاہتا ہے کہ قرآن کا عقیدہ پھیل جائے، یہ چاہتا ہے کہ قرآن والا عمل پیدا ہو جائے، یہ چاہتا ہے قرآن والا نظام آ جائے، یہ چاہتے ہیں قرآن والا معاشرہ بن جائے، ہمارا بچہ حافظ قرآن بنے، حافظ قرآن جو ہے وہ عالم قرآن بنے، عالم قرآن جو ہے وہ عامل قرآن بنے، عامل قرآن جو ہے وہ مفسر قرآن بنے، مفسر قرآن جو ہے وہ مبلغ قرآن بنے، مبلغ قرآن جو ہے داعی قرآن بنے، اور داعی قرآن کے بعد کائنات میں یا قاضی قرآن بنے گے یا شہید قرآن بنے۔ اور دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں اس نعمت سے محروم نہ فرمائے، بولو آمین۔ اللہ نے اپنے پیغمبر کو جس دن نبوت دی، جس دن رسالت دی، تو اسی دن فرمایا میرے پیغمبر پر کیا پر کیا چیز پر؟ اللہ کا قرآن پر، کیا پر؟ قرآن۔ جس میں آپ کی پڑھ اپنے رب کے نام سے، ایک کوئی لوگ جب بات آؤ ہم پہلے ایمان سیکھیں گے پھر قرآن سیکھیں گے، اور کیونکہ روایت میں آتا ہے تعلمنا الایمان ثم تعلمنا القرآن، اللہ اکبر کبیرہ۔ اس حدیث کا یہ مطلب نہیں ہے، ہرگز نہیں ہے کہ میں 40 سال 60 سال پہلے ایمان سیکھوں اور پھر جب میں مر جاؤں 70 سال کے بعد تو قبر میں قرآن سیکھوں۔ یہ مطلب ہے مرنے کے بعد میں قبر میں سیکھوں؟ نہیں، حدیث کا مطلب سنیے، تعلمنا الایمان ثم تعلمنا القرآن۔ صحابہ کہتے ہیں ہم نے محمد عربی سے قرآن پر پہلے ایمان لانا سیکھا اور قرآن پر ایمان لانے کے بعد قرآن کا علم سیکھا۔ سبحان اللہ۔ ایمان کوئی الگ چیز تھی، وہ پہلے سیکھتے رہے، قرآن کوئی نہیں۔ ایمان سکھایا قرآن میں، ایمان کی تشریح قرآن ہے، ایمان کی تفسیر قرآن ہے۔ اسی لیے اللہ کے پیغمبر سے کہتے ہیں بلغ ما انزل الیک من ربک، میرے پیغمبر قرآن کی تبلیغ شروع کر دے، قرآن کی تبلیغ شروع کر دے۔ بلغ، ہمارے علماء جانتے ہیں امر وجوب کے لیے ہوتا ہے، اور یہاں پر یہاں الامر لابطاء الخیر لا لایجاب الخیر، یہ مطلب نہیں کہ پہنچا دیا ختم نہیں۔ بلغ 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 ما كنت حیا، جب تک آپ زندہ ہیں، کوئی مانے نہ مانے، کوئی تسلیم کرے نہ کرے، کوئی آئے نہ آئے، پتھر بچے، کوئی نہ چلے، کوئی گند پھینکے، راستے بند کیے جائیں، پتھر برسائے جائیں، آپ نے بس نہیں کرنی ہے، بلغ ما انزل الیک من ربک، قرآن کی تبلیغ شروع کر دے۔ وَإِن لَّمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ، اگر قرآن نہیں پہنچایا تو سمجھو رب کا پیغام نہیں پہنچایا، تو فرشتوں کی بولی سن جاتی، تھوڑا لوگوں کیا ہوگا تقریر میں انشاءاللہ فرشتوں کا آخر میں تھوڑا سا تڑکا لگا دوں۔ ہاں، بلغ ما انزل الیک من ربک وَإِن لَّمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ، قرآن پہنچا میرے پیغمبر، اگر قرآن نہیں پہنچایا سمجھو رب کا پیغام نہیں پہنچایا۔ اے میرے اللہ، قرآن کی تبلیغ کوئی آسان تو نہیں ہے،
ہر گھر کے اندر لڑائی پیدا ہو جاتی ہے. قرآن کی تبلیغ آسان تو نہیں ہے. اپنے پیغامے ہو جاتے ہیں، دوست دشمن بن جاتے، رشتے ناطے ختم ہوتے ہیں، لوگ جان لے ایمان نام لیوا جان لیوا بنتے، پھولوں کی جگہ پتھر برستے ہیں اور راستے میں پھول نہیں دکھائے جاتے، کانٹے دکھائے جاتے ہیں، مارنے اور قتل کی سازشیں بنتی ہے. اے میرے اللہ قرآن پہنچانا کوئی آسان تو کام نہیں ہے. ساری دنیا بغاوت سے اتر آتی ہے. لوگ کہتے ہیں وہابی ہے، لوگ کہتے ہیں تشیعی ہے، لوگ کہتے ہیں یہ بچوں کا ملک ہے، کوئی کہتا ہے یادی کا ملک ہے، کوئی کہتا ہے چالیسواں نہیں مانتا، کوئی کہتا ہے خیرات نہیں مانتا، کوئی کہتا ہے سڑکیں نہیں مانتا، کوئی کہتا ہے پیران نہ منی، بزرگان نہ منی، زیارتوں نہ منی، اور زیارتوں روٹے نہ منی، خیراتوں نہ منی، تاکوں نے بچی ضرور کی ٹول الگ گئی ہے خداواؤں نہ منی، ڈاکٹر اللہ کے دیکھو میری پسی خیرات نہ منی. اللہ وی واللہ قرآن بیان اور ساکار عبادت کو اللہ کا عبادت کو دھوپ گئی اللہ شرط ہے صرف قرآن آواز کو دورت وسا ہویا سے مقابلے کمزور ہے جب اذان نہیں لگا اللہ تو زمانے کو پڑھا رکھا ہوا قرآن بیان دے قرآن بیان رسول اللہ اور من پر یا کوئی ظلم سے دلیل ظالم اور دلیل مشاہدے کے لیے جب قرآن والا اور حفاظت اللہ انشاءاللہ العزیز امید ہے کہ اللہ کا قرآن دور روان دے انشاءاللہ